बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम फिर एक वीडियो के साथ आप लोग की खिदमत में हाज़िर हैं। आज के वीडियो में बहुत अहम टॉपिक हैं कि यूट्यूब के नए 3-4 अपडेट हैं और आपके फ़ायदे के लिए उसने अपग्रेड किए हुए हैं। मतलब इस फरवरी के 3-4 नए अपडेट यूट्यूब की तरफ से आए हैं। बहुत ही इंफॉर्मेटिव चीज़ हैं। उम्मीद है कि आज के इस वीडियो देखने के बाद आप लोग अपने चैनल को कुछ ऐसे काबिल बनाएंगे ताकि आप लोगों को आगे जाने के लिए कुछ दुश्वारियां ना हो। अभी में हम बढ़ते हैं यूट्यूब ब्राउज़र फीचर के अंदर, जो कि आप लोग को दिखा रहे हैं। इधर शॉर्ट का ऑप्शन है। नाज़रीन, इस शॉर्ट का ऑप्शन पहले यूट्यूब ने दिया था, लेकिन अभी पहले से बहुत बेहतर बनाया गया है। इसमें बहुत चेंजेस किया गया है, क्योंकि पहले हम लोग अभी अपने चैनल में शॉर्ट और बड़े वीडियो दोनों डालते थे, तो हम लोगों को कुछ प्रॉब्लम का सामना था कि हमारे नए और छोटे मतलब वीडियो दोनों मिक्स थे। लेकिन यूट्यूब ने अभी इसके फीचर को हमारे चैनल के अंदर नया किया है और देखने को भी खूबसूरत मिल रहे हैं। क्योंकि हम अगर स्क्रॉल करते हैं अपने चैनल या दूसरे बंदे हमारे चैनल में आते विज़िट करते हैं, तो उन्हें हमारे शॉर्ट अलग देखने को मिलेंगे जैसा कि, और हमारे बड़े वीडियो को अलग। ये बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट चीज़ है। अभी आप लोगों को अपने चैनल में ये चीज़ देखने को मिलेगा। आप भी चेक कर सकते हैं अगर आपका यूट्यूब अपडेट है। नाज़रीन, इस चीज़ आप लोगों को कैसा लगा यूट्यूब का? हम लोग को बहुत अच्छा लगा, इसके लिए हमने आप लोगों के साथ शेयर किया। इसके आगे और भी कुछ मालूमात हैं, वो भी आप लोगों के साथ गाहे बगाहे इंशाल्लाह अभी शेयर करते रहेंगे। ये यूट्यूब का बताने का करने का मकसद यही है, और अपने ऑडियंस को एंटरटेन करना उसका काम है। और नाज़रीन, इसके अलावा नाज़रीन अभी आपको अपने चैनल के सेटिंग में भी कुछ नए चीज़ देखने को मिलेंगे। मतलब अभी आप लोग अपने चैनल को ओपन करेंगे तो आप लोगों को इस टाइप देखने को मिलेगा। लेकिन थोड़ी ही दिन बाद ये अपडेट आप लोगों को देखने को आएगा कि ये चीज़ जो नीचे 2 ऑप्शन 3 दिया गया है, इसको यूट्यूब चेंज करके ऊपर लेके जाएगा, और ऊपर जो नया सेटिंग है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब आपका ये लिखा हुआ चीज़ आप लोगों को नीचे मिलेंगे, और यूट्यूब का जो सेटिंग होएगा आप लोगों को ऊपर ही सतह जो कि पेंसिल का निशान है उधर आप लोगों को देखने को मिलेगा। नाज़रीन, ये हो गया दूसरा, और बढ़ते हैं आगे और आप लोगों को दिखाते हैं तीसरे अपडेट के बारे में, जो कि तीसरा अपडेट बहुत ही स्पेशल है। नाज़रीन, इसको यूट्यूब ने लॉन्च किया हुआ है अपने यूट्यूब ब्राउज़र फीचर के अंदर। मतलब इधर हम भी आप लोगों को अपने वीडियो देखने को मिल रहे हैं। जो ही वीडियो को आप लोग क्लिक करेंगे तो वीडियो आप लोगों का ओपन हो जाएगा, और अब जब आप लोगों का वीडियो ओपन हो जाएगा तो उसके अंदर आप लोगों को यूट्यूब का विजिबिलिटी, मतलब उसके टैग, थंबनेल को देखने को मिलेगा, और उसकी विजिबिलिटी आप लोगों को देखने को मिलेगा, और टैग देखने को मिलेंगे, और लोकेशन देखने को मिलेगा, जो कि प्ले लिस्ट वगैरह मिलेगा। आप लोग इसको सेट कर सकते हैं। लेकिन यूट्यूब ने अभी एक नया चीज़ उसके अंदर इजाफा किया हुआ है। जी नाज़रीन, वो नया चीज़ जो है वो है यूट्यूब का मतलब थंबनेल लगाने का, जो कि अगर आप लोगों का मोबाइल ISO है, मतलब आईफोन वगैरह है या एप्पल फ़ोन है, तो उसके अंदर आप लोगों को तुरंत यही सॉफ्टवेयर के अंदर आप लोगों को अपना मतलब थंबनेल चेंज करने का यही अभी उधर ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि बहुत खूबसूरत है कि अभी हम एक ही काम को एक ही जगह में कर सकते हैं। पहले अभी हम लोगों को अभी ये जैसा नज़र रहा है, इधर हम लोगों को चेंज करने का थंबनेल का ऑप्शन नहीं है, लेकिन थोड़ी ही दिन के बाद हम लोगों को सब मोबाइल में ये अपडेट देखने को मिलेगा। मतलब हम अपने यूट्यूब ब्राउज़र के अंदर अपने थंबनेल को चेंज कर सकते हैं। कि फॉर एग्जांपल अभी हम आप लोगों को दिखा रहे हैं, जो कि आप लोग उसको देख सकते हैं। जैसा कि अभी आप लोग उधर ऊपर थंबनेल में जाएंगे तो इधर आप लोगों को 3-4 ऑप्शन दिया जाएगा, जो कि बराह रास्त आप लोगों का थंबनेल चेंज कर सकते हैं। बिल्कुल नाज़रीन, ये अच्छा अपडेट है। यूट्यूब ने इसके लिए इसको अपग्रेड किया ताकि अपने क्रिएटर और मतलब यूट्यूब में काम करने वाले आदमियों को सहूलत हो जाएगी। जो ही नाज़रीन इधर ये जगह में आप आएंगे तो आप लोगों को 3 ऑप्शन देखने को मिलेगा, और एक नया ऑप्शन होएगा जो कि अपलोड थंबनेल का, जो कि बराह रास्त आप अपने थंबनेल को इधर अपलोड डायरेक्ट कर सकते हैं। मतलब आप लोगों को YT स्टूडियो जाने का ज़रूरत नहीं होएगा। अपने थंबनेल को चेंज करने के लिए आप लोग बराह रास्त इसको कर सकते हैं, जो कि अभी मुलाहिज़ा कर रहे हैं आप लोग देख रहे हैं कि यही जगह में आप सिलेक्ट करेंगे, आप लोगों का थंबनेल का ऑप्शन आएगा। जो ही आप आएगा तो आप अपने थंबनेल को इधर ही फ़ौरन अपलोड कर सकते हैं, और एक ही बार आप लोगों का काम तमाम हो जाएगा। नाज़रीन, ये अपडेट आप लोगों को यूट्यूब का कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इसके बारे में भी हम लोगों को जानकारी दें कि भाई ये कौन सा अपडेट आप लोगों को यूट्यूब की तरफ से आज के पसंद आए और कौन सा पसंद नहीं आया। ज़रूर हम लोगों के वीडियो में कमेंट करके बताएँ। हम लोगों का कहने का मकसद भी यही
ضروری ہے تاکہ اچھے اچھے فیچر یوٹیوب کی طرف سے آتے ہیں تو ہم گاہے بگاہے آپ لوگوں کو اس کے بارے میں ڈیٹیل بتائیں۔ ناظرین اگلا اپڈیٹ ہے یوٹیوب کے کروم براؤزر کے اندر ہم لوگوں کا چینل کا کیٹیگری ہے۔ مثلا اگر آپ لوگوں کا چینل ایجوکیشن ہے، فار ایگزامپل ابھی ہم لیتے ہیں ایجوکیشن کو، اور ایجوکیشن کے بارے میں آپ لوگوں کو آج اس اپڈیٹ کے اندر یوٹیوب نے 3-4 چیزیں نئے ایڈ کیے ہوئے ہیں جو کہ آپ کے فائدے کے لیے ہیں۔ مطلب اگر آپ لوگوں کا ایجوکیشن کا چینل ہے تو آپ اس کے اندر جائیں گے تو پھر آپ لوگوں کو ایجوکیشن سلیکٹ کرنے کے بعد جو نیچے اسکرول کریں گے جائیں گے تو آپ لوگوں کے کیٹیگری کے نیچے جیسا کہ ابھی ہم آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں، یہ جگہ میں آپ آئیں گے تو آپ لوگوں کو ادھر 3-4 چیزیں نئے ملیں گے۔ یہ 3-4 نئے چیزیں یوٹیوب نے اس کے لیے ایڈ کیے ہیں تاکہ ترنت اس کے یوٹیوب کے مشین کو پتہ چلے کہ آپ اگر ایجوکیشن میں کام کر رہے ہیں تو کون سا کیٹیگری کے اندر آپ لوگوں کا ویڈیو جاتا ہے۔ مطلب آپ لوگوں کو شروع میں سمجھا رہے ہیں یا مڈل میں سمجھا رہے ہیں یا ہائی کوالٹی میں سمجھا رہے ہیں، اور آپ کون سا کنٹری میں اپنے لوگوں کو تعلیم دلانا چاہتے ہیں، یا کہ آپ کا مطلب ویڈیو کا جو لوکیشن ہے، یا کہ آپ لوگوں کے ویور ہیں کون سا ایریا کے ویور کو آپ ٹریک کرنا چاہ رہے ہیں، تاکہ یوٹیوب بھی اس چیز کو آپ کے ہاتھ میں دے گا کہ آپ وہ اپنے ہاتھ سے اس چیز کو سلیکٹ کریں، اور پھر یوٹیوب کو پتہ چلے کہ بھئی ابھی آپ جو چیز کو سلیکٹ کریں گے تو آپ کا یوٹیوب براہ راست وہی چیز کو سلیکٹ کر کے آپ کے ویورز کو دکھائے گا۔ یہی چیز کو ناظرین یوٹیوب نے ایک چن کے الگ کر رہا ہے۔ ابھی آپ لوگوں کو دیکھنا کو مل رہا ہے کہ پہلے اس چیزوں کے بارے میں اتنا یوٹیوب نے فوکس نہیں کیا ہوا تھا ابھی، لیکن ایک چیز کے بارے میں یوٹیوب اس لیے فوکس کر رہا ہے اور ایک چیز کو گن کے چن کے الگ دے رہا ہے، کیونکہ ابھی فار ایگزامپل ہم ادھر اپنے ویڈیو کو ایجوکیشن میں سلیکٹ کریں گے تو اس کے نیچے جب آئیں گے تو ہم لوگوں کو بہت چیزیں ادھر دیکھنے کو ملے گا۔ مطلب ادھر ہم لوگوں کو بھی کنٹری دیا ہوا ہے کہ بھی آپ لوگوں کا کون سا کنٹری کے لوگوں کو آپ لوگ تعلیم دے رہے ہیں یا سمجھا رہے ہیں یا سکھا رہے ہیں، یہ تینوں چیزوں کے بارے میں ابھی ہم لوگوں کا تو ہے اردو، اور اردو ہم ابھی بھی سلیکٹ کریں گے پاکستان، کیونکہ ہمارا اردو اور پاکستان میں ہم اپنے ناظرین کو اس کے لیے سلیکٹ کریں گے دکھائیں گے تاکہ ہمارے ویورز وہاں کے زیادہ ہیں۔ تو آپ لوگ بھی اپنے من پسند ایریا کو سلیکٹ کر سکتے ہیں اور اپنے ویڈیو کے اندر ڈال سکتے ہیں، اور یوٹیوب کو بھی پتہ چلے گا اور آپ لوگوں کا ویورز زیادہ انکریز ہونے کا چانس ہوئے گا۔ اس کے ناظرین نیچے آئیں گے تو آپ لوگوں کو یوٹیوب پوچھے گا کہ آپ لوگوں کا ویڈیو کا لیول کیسا ہے، مطلب بگننگ ہے یا کہ ایڈوانس ہے یا کہ ہائی لیول ہے یا کہ گریڈ 11 12 13 کچھ ایسا ہے، یا کہ ریسرچ ہے یا یونیورسٹی ہے یا ادر کوئی ٹیکنیکل کوئی چیز اگر آپ سمجھا رہے ہیں، تو کوئی چیز آپ لوگ اگر ادھر کر رہے ہیں تو یوٹیوب کو بالکل آپ لوگ سلیکٹ کر کے وہی چیز کو دکھا دیں تاکہ یوٹیوب کا مشین میں وہی چیز فکس ہو جائے گا۔ تو وہی چیز جو فکس ہو جائے گا تو وہی چیزوں کے شیڈول کے مطابق آپ لوگ کا ویڈیو وہاں سے ریکارڈ ہو جائے گا اور آپ کے ویورز کو آسانی سے پہنچ جائے گا، تاکہ آسانی سے ایک چیز آپ کے ویورز کے سامنے آ جائے گا تو اس کو بھی دیکھنے کے لیے کوئی دشواری نہیں ہوئے گی، اس کو سرچ کرنے میں کوئی دشواری نہیں ملے گی، وہ فوراً ہی آپ لوگوں کا ویڈیو کو سلیکٹ کر کے دیکھے گا۔ اگر ایسا ناظرین یوٹیوب کر رہا ہے تو یہ ہمارے فائدے کے لیے کر رہا ہے، تو اس کا مطلب اس کا بھی سمجھانے کا یہی ہے کہ ایک چیز کو ہم لوگ کو دکھا رہا ہے تاکہ ہم اس کے چیز کو سلیکٹ کر کے ادھر ناظرین نیچے ایگزام دکھایا گیا ہے، جو کہ آپ لوگ ابھی اپنے ویڈیو کے اندر جو بھی چیز ہوئے گا سلیکٹ کریں گے تو یوٹیوب آپ لوگوں کو وہی چیز ریکمینڈ کر کے دے گا، اور پھر آپ لوگوں کا یوٹیوب کے کیٹیگری کے اندر ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا ویڈیو کا جو چیپٹر ہوئے گا تو وہی آپ لوگوں کو ادھر ہی آپ کا ویڈیو دکھے گا، یعنی بہت آپ کے ویورز کے لیے آسانی پیدا کر رہا ہے۔ ابھی ادھر آپ سلیکٹ کریں گے لیول کو، اور لیول کے بعد پھر نیچے آئیں گے تو بھی آپ لوگوں کو ادھر دوسرے ایگزام کا ایک آپشن دیکھنے کو ملے گا۔ اس کے اندر آپ لوگوں کو بہت چیزیں مطلب سرچ APBI اور کچھ ایسا بہت چیزوں کو JEE لکھا ہوا ہے، یہ چیزیں دکھایا گیا ہے۔ آپ اپنے مطابق جو بھی آپ لوگوں کا ویڈیو ہوئے گا ریکمنڈ ہوئے گا تو آپ اپنے ویڈیو کے مطابق یہی چیز کو سلیکٹ کر کے حالی نہ چھوڑیں۔ ناظرین جو چیز یوٹیوب نے دیا ہوا ہے، اگر ٹیگ کا آپشن ہے، اگر آپ لوگوں کا ادھر کیٹیگری کے نیچے 3-4 آپشن دیے گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یوٹیوب آپ کو اس کا سہولت کیوں دے رہا ہے، تاکہ آپ لوگوں کا ویڈیو کو صحیح پتہ ہو جائے کہ آپ کا ویڈیو
کون سا جگہ میں یوٹیوب کو دکھانا چاہیے۔ بھائی اگر اس چیزوں کو آپ لوگ خالی چھوڑ دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے بہت چیزوں کو مس کر رہے ہیں، اور آپ لوگوں کا آگے جانے کے لیے آپ لوگ اپنے ٹائم کو خود ویسٹ کر رہے ہیں۔ اگر ان چیزوں کو آپ لوگ یوٹیوب کو صحیح سلیکٹ کر کے دیں گے تو یوٹیوب کو بھی آپ لوگوں کا ویڈیو کو آگے دکھانے کے لیے کوئی بھی پریشانی سامنے نہیں آئے گا اس کے مشین کو، اور اس کا مشین کو بھی سمجھ میں آئے گا۔ آج کا ویڈیو ناظرین کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر، گڈ بائی، اللہ حافظ۔